आया अर्श से नूर है और रोशन जहान है, प्यारा रमजान है हमारा रमजान है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक बार फिर हाजिर खिदमत है प्यारा रमज़ान नशरियात और इफ्तार आमिर के साथ। आज नाज़रीन मोहतरम, मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि आज हमारी इस महफिल में, इस ट्रांसमिशन में एक ऐसी सियासी शख्सियत हैं, समाजी शख्सियत हैं और हमगीर शख्सियत की मालिक है। मैं इनको खाली पॉलिटिकल या खाली समाजी नहीं कहूँगा, इनकी कई डायमेंशंस हैं। एक बहुत खूबसूरत शख्सियत की मालिक है, आप एक बहुत अच्छे बड़े खानवादे से ताल्लुक़ रखती हैं, यानी नौ दौलते लोग नहीं हैं जो आज नए नए पैदा होते हैं और सब देखा हुआ है दुनिया में कि क्या चीज़ है क्या नहीं, बरतना आता है। इनका शुमार उन सियासतदानों में होता है जिन्होंने तहज़ीब, शाइस्तगी, मुरव्वत, रवादारी, अखलाकियात इनको आगे बढ़ाया। और मुझे अच्छी तरह याद है कोई कहीं पर कोई एक आदमी इनको बहुत देर तक सुनाता रहे, चुपचाप बैठी सुनती नहीं और उन्होंने कहा बस और कुछ कहना है, उस वाले पर चली गई। ये होता है, इसको कहते हैं रवादारी, कि आप नहीं, कुछ चीज़ों के जवाब नहीं दिए जाते, जवाब नहीं देते। सादा तबीयत की मालिक है माशाल्लाह खूबसूरत, लेकिन सादा तबीयत की मालिक है। लोग समझते हैं कि बहुत ज़्यादा यानी पहनना ओढ़ना कुछ बहुत महंगा होगा, लेकिन तबीयत सादा है, तबीयत सादा है। और इसके साथ साथ फ़नून लतीफ़ा की दिलदादा है। कभी कभी मैं जैसे कभी कभी हरकतें करता हूँ तो ये भी कभी इंस्टाग्राम पे मछली बनाने का तरीका बता रही होती हैं, मैं आपको कई चीज़ें करके दिखाता हूँ। तो इन्होंने मुनकसिर मिजाज है। अच्छा, जब आप इनसे गुफ्तगू भी करेंगे, जब होंगे बात करें तो आपको इनके इल्मी ज़ौक़ का पता भी चलेगा। गुफ्तगू का तरीक़ा, सलीक़ा अल्लाह ताला ने इनको अता किया है, एक घर से मिला है, घर की तरबियत से मिला है। और सबसे बड़ी बात यह कि अगर हम इनके सियासी पस मंज़र का और ख़ानदानी पस मंज़र का जायज़ा लें तो इनके नाना जो थे वो एम उकैली साहब, एम उकैली साहब, ये बहुत बड़े नाम है। और ये अयूब ख़ान के दौर हुकूमत में पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना थे, एम उकैली साहब। उकैली थे वो, अक़ीली नहीं थे। उकैल एक्चुअली इसका तलफ़्फ़ुज़ ही उकैल है, उकैल अक़ल को कहते हैं, अक़ल के मालिक को। तो एम उकैली, ये एम उकैली साहब ये उस वक्त वज़ीर ख़जाना थे। इनके वालिद उस्मान फ़ारूक़ी साहब जो मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ, बहुत इज़्ज़त करता हूँ, क्योंकि मेरी वालदा उस्मान फ़ारूक़ी साहब और सलमान फ़ारूक़ी साहब उनकी बहन बनी हुई थी। तो ये पाकिस्तान स्टील मिल्स के साबिक़ चेयरमैन रह चुके हैं। इनके चचा सलमान फ़ारूक़ी साहब साबिक़ वफ़ाक़ी मोहतसिब मुज़्ज़िज़ आला, और जनाब आसिफ़ अली ज़रदारी साहब जो प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के, उनके मोतमद ख़ास रहे। इसके अलावा इनके शौहर हिशाम रियाज शेख साहब, ये वॉल स्ट्रीट के साबिक़ सरमायाकार बैंकर हैं और साबिक़ सदर आसिफ़ अली ज़रदारी साहब के मुशीर और निजी न्यूज़ चैनल कैपिटल टीवी के ये फाउंडर हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी प्यारी शख्सियत जिनसे मेरे साथ आज पहली मरतबा इंटरेक्शन मेहमान की हैसियत से हो रहा है। हम लोग सियासी प्रोग्राम्स में तो थोड़ी बहुत गर्मी हो जाती थी, लेकिन ये कि मैं हमेशा इनसे प्यार करता रहूँ और इज़्ज़त करता रहूँ, क्योंकि ये वो लड़की है, ये वो औरत है जिसने अपने सियासी करियर के आगाज़ में, अपने सियासी करियर के आगाज़ में बहुत तकलीफ़ उठाई। और वो ये उठाई कि जेल में मर्दों के साथ रखा गया, बुरा सलूक किया गया, बहुत कुछ किया गया। खैर मैं वो नहीं कहना चाहता, लेकिन ये उससे बाहर निकली। लोगों का नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है जो इनके साथ किया गया, घर की तलाशी, ये तलाशी, वो तलाशी, लेकिन ये रहीं, मौजूद रहीं। और आज रुकने सिंध असेंबली है हमारी, आपकी सबकी बहुत ही क़ाबिल मोहतरमा शर्मिला फ़ारूक़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? कैसे हैं आमिर भाई? मैं तो बस 19 घंटे यहीं गुजरते हैं, ऐसे ही हूँ। आप बताइए कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अम्मी कैसी हैं? अम्मी ठीक है। अम्मी ठीक। तो ये बताइए कि मसरूफियात क्या है रमज़ान में? ये तो छोड़ दें, सियासी बातें हम लोग करते ही रहते हैं। क्या करती हैं? किचन में जाके दोबारा सैलमन बना रही हैं? पता नहीं वो मछली मुर्गी कैसे बन गई। लेकिन बहुत देखी भाई मछली को बनते हुए लोगों ने। हाँ, और सरप्राइजिंगली यही कुछ वक्त था पिछले साल, अप्रैल का ही टाइम था जब ये हुआ था। उस वक्त तो लॉकडाउन था, हम सब पहली दफा अच्छा, सब लोग घर में यही कर रहे थे कि भाई क्या हमारे पास और क्या मशगल क्या है, करेंगे, ये कि फेसबुक पे बता रहे हैं ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। लेकिन इस बार तो देखें कि इतनी ज़्यादा सख्त लहर आई है। मगर मैं आपकी गवर्नमेंट को, सिंध हुकूमत को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने बहरहाल सिंध में बहुत हद तक कंट्रोल किया शुरू में। खासतौर मुराद अली शाह साहब ने जो लॉकडाउन का सिलसिला था, वो ज़रूरी था, उसके बगैर होना नामुमकिन था।
ورنہ دیکھیے خدا نخواستہ اس سے کئی زیادہ اموات ہو جاتی اور بر وقت ایک ہوتا ہے نا آپ کام کریں لیکن دیر میں کریں تو اس کی افادیت نہیں رہتی. اگر بر وقت کوئی فیصلہ کر لیں آپ تو اس کی افادیت بھی ہوتی ہے, اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی میں تو ابھی بھی ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ ہونا چاہیے تھا بالکل, کہ اس وقت کچھ دنوں کا لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. میں آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں, کیونکہ اگر آپ باہر دیکھیں نا تو آپ کو کوئی ایس او پیز فالو کرتے ہوئے نظر نہیں آئے گا. بالکل آپ افطاری کے ٹائم چلے جائیں کہیں جو رش لگا ہوا ہے, ماسک کوئی پہنتا نہیں ہے. بس اللہ پہ رحم کرے. کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے ساتھ کام کیا, دیکھا ان کو. میں آپ کو بڑا ان کا ایک دلچسپ واقعہ بتاؤں. میں نے تو زندگی بھر مخالفت کی, کرتا رہا, پرچم میں لکھتا رہا. جب وہ پاکستان آئیں یہ جلا وطنی کے بعد دوبارہ, تو عذرا فضل پہچو صاحبہ جو کہ آصف صاحبہ کی بہن ہے, وہ ہمارے ساتھ قومی اسمبلی کی ممبر تھیں 2002 میں. تو میں نے کہا کہ میں ملنا چاہتا ہوں ان سے, میں معافی مانگنا چاہتا ہوں. کچھ چیزوں مطلب یہ کہ آدمی لکھ دیتا ہے بہت ساری چیز. تو انہوں نے فون پہ میری بات کرائی. تو میں نے کہا کہ آئی ایم سوری بیبی بھی, میں نے کافی کچھ لکھا کے بارے میں. کہہ رہے آپ سوری کیوں کہتے ہیں, آپ نے صحیح لکھے جو بھی لکھے, میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں. تو میں نے کہا میں ظاہر ہے بہت بڑی لیڈر پاکستان کی. میں نے کہا نہیں, میں بالکل میں خود آپ سے ملنا چاہتا ہوں. کہہ رہے آپ جو دعائیں مانگتے تو میں وہاں دیکھتی ادھر دبئی میں بلاول کو دکھاتی, میں بچوں کو دکھاتی, یہ دیکھو دعائیں سے. میں آپ کو بڑا پن دکھا رہا ہوں اس خاتون کا. پھر میں نے کہا اچھا میں آپ سے کب مل سکتا ہوں. تو کہنے کہ ابھی میں جا رہی ہوں لیاری میں, اصل میں آپ کے یہاں کارساز پہ بام بلاسٹ ہوا تھا تو وہ ان کے گھر جا رہی تھی. کہا میں وہاں جا رہی ہوں, پھر وہاں سے میں لیاقت باغ جانا ہے, وہاں تقریب وہاں سے واپس آؤں گی تو میں آپ سے ملوں. یہ میرے دل میں آج تک خالص موجود ہے کہ میں پہلے اسی وقت چلا جاتا تو مل لیتا. اتنی محبت سے بات کی تھی میں آپ کو بتا نہیں سکتا. بہت بڑے دل کی مالک تھی, بہت بڑے دل کی مالک. میں نے اتنی محبت سے بات کرتے ہوئے نہیں, حالانکہ میں مخالف, دیکھیے ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے نا, اچھا ان کا فون ہے ذرا بات کر. پیار تھا کیا لہجے میں, مطلب اس کو بھلا ہی دیا کہ کیا لکھا کیا, جو بڑے لوگوں کی نشانی ہوتی ہے, بڑے لوگ درگزر کرتے ہیں. تو اب آپ ان کے ساتھ کر رہی تھیں. اب یہ بتائیے کہ بیٹا کیسا لگ رہا ہے آپ کو, بلاول کے ساتھ آپ کام کر رہی ہیں. بلاول بہت زبردست جا رہا ہے. بہت ساری کوالٹیز ان میں ان کی والدہ کی ہیں, صبر اور سیاسی بصیرت, مسکرا کے بات کرنا. آصف علی زرداری صاحب سے انہوں نے بہت کچھ سیکھا. ہاں سیکھا ہوگا بالکل. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک لرننگ پروسیس ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے ہر چیز سیکھ لی اور ہم بس جی دس از اٹ. سیکھنے کی جستجو, اور آپ دیکھیے کہ ابھی جس طریقے سے پی ڈی ایم کو لے کے چلے بنایا ایک, جسے کہ میں تو ان کی اس بالغ النظیر سے بہت متاثر ہوں جو کہ گلگت بلتستان کے الیکشن میں اکیلے وہ اپنی پوری مہم چلا رہے تھے, اور اسی زمانے میں وہیں بیٹھے رہے وہ پورا عرصہ, پھر کووڈ وہیں, اس کے بعد سے کووڈ ہوا. بالکل بالکل. اور بہت اچھا لگتا ہے. اور بیوی کے ساتھ تو کم وقت گزرا, اس وقت میری عمر کم تھی تو میں اس وقت نہیں سیاست میں آ سکتی تھی. لیکن جب دبئی میں ملاقاتیں ہوتی تھی تو وہاں پر بھی وہ ہمیشہ مسکرانا, بچوں کو وقت دینا. اور پتہ ہے اب میرا جو بیٹا ہے تو میں نے یہ بیوی سے سیکھا کہ کتنی بھی مصروفیت ہو جائے بچے کو وقت دینا بہت ضروری ہے. یہ بھی دیتی تھی پورے اپنے تینوں بچوں کو, بالکل گاڑی چلا رہی ہے. بالکل بالکل. ویسے بڑی عظیم خاتون تھی. میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں شاید ہی تاریخ میں بے نظیر بھٹو جیسی کوئی عورت پیدا, خاتون آئین جس کو کہتے ہیں. یعنی آپ سوچیں جس کو پتا ہو کہ کتنے لوگ اس کے جان کے دشمن ہیں, اور یہ کتنا بزدلانہ حملہ ہے کہ ایک نہتی عورت کو آپ نے بم بلاسٹ کر کے آپ نے اس کو شہید کر دیا. خیر آواز تو آج بھی, میں جب بھی بلاول کو دیکھتا ہوں, بلکہ میں آپ کے ذریعے سے پیغام بھی دینا چاہتا ہوں, جب ہم نے آصفہ کو سنا تقریر کرتے ہوئے تو ہمیں تو لگ رہا تھا جیسے بیوی بول رہی ہیں, ویسے تقریر کر رہی ہیں بالکل اسی طرح ہاتھ اٹھانا. جب 88 میں نئی آئی تھیں وہ, اور انہوں نے پہلے تقریر کرنا شروع کی تھی. اچھا یہ بتائیے کہ تو سیاست کی بات اپنی جگہ پر ہے, آج کل خاموش بہت ہیں آپ, آج کل کچھ بول نہیں رہی, یا میری طرح ہو گئی میں بھی خاموش بیٹھا ہوں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں, طرح آپ نے شروع میں کہا کہ خاموش رہنا بہتر ہے. ہر چیز کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا. میرے بیٹے کی پیدائش ہوئی تو میں تقریباً 1.5 سال سیاست سے تھوڑا میں نے کنارہ کشی کری. اس کے بعد جب بچے کو ایک ٹائم دے دیا اور وہ اس کے بعد پھر میں سیاست میں آئی. اب میں دیکھتی ہوں سیاست میں اتنی بد کلامی ہو گئی ہے, اتنی ٹیلی ویژن پہ بیٹھو, کچھ بہت سارے ایسے, پہلے ہم لوگ دلیل سے بات کرتے تھے, اب تو ذلیل کرتے ہیں ایک دوسرے کو. اب بالکل آپ نے بالکل صحیح بات کی. تو اب بہت سارے ایسے گیسٹ ہیں جن کے ساتھ میں بیٹھتی نہیں ہوں. میں اپنی مرضی کے شوز لیتی ہوں, 8 سے 9 کا شو کرتی ہوں. پہلے ایک وقت تھا جب شادی نہیں تھی, بچہ نہیں تھا, تو میں 8 سے 9, 10 سے 11, 11 سے 12 شو پہ بیٹھتی تھی. اب وہ وقت نہیں رہا. اب گھر کو بھی ٹائم دینا ہے, بچے کو بھی ٹائم دینا ہے. شرمیلا جو ہے وہ بالکل اپنی امی کی شکل ہے. آپ ان کی امی کو اگر ملیں گے, ابھی اگر ان کی امی دیکھ رہی ہیں تو ان کو بہت سلام میرا.
آپ وہ مجھ سے بہت محبت کرتی ہیں. انہوں نے خاص طور پہ کراچی جیم خانہ میں میلاد رکھوایا تھا جو میں نے پڑھا تھا, اور وہ آگے تھیں. بہت پیاری نفیس خاتون ہے. تو آپ ان کی امی کو دیکھ لیں یا ان کو دیکھ لیں, دونوں کی آپ کو شکل ایک جیسی لگی. ہشام کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر آپ الحمدللہ. ٹیلی ویژن چینل ماشاء اللہ صحیح چل رہا ہے؟ بس آج کل کے حالات جیسے ہیں میڈیا کے, پورے ملک کے جیسے حالات ہیں ویسے ہی چل رہے ہیں. زمانے محنت کی تھی, وہ اس وقت لانچ کرنا مشکل کام تھا, بہت مشکل اس وقت کے نئے بہت سارے چینل تھے اس میں. کیپٹل ٹی وی نے اپنا ایک مقام بنایا موجود ہے. میری تو ان سے ایک دفعہ جہاز میں 2-3 مرتبہ ملاقات ہوئی تھی, اور پھر اس کے بعد ہماری ملاقات نہیں ہو سکی. تو سسرال میں زیادہ پیار ملا, جو آج بھی گھر میں ہی پیار ہے وہ پیار موجود ہے. سسرال کا پیار, دیکھیے رشتے بنانے پڑتے ہیں عامر بھائی, اور رشتے نبھانے بھی پڑتے ہیں, اور سسرال بھی اچھا ملا. اور ظاہری بات ہے والدین کی میں اکلوتی ہوں, تو بچہ بھی میرا بھی اس وقت ایک ہی ہے. تو وہ ہم, کیا نام ہے اس کا؟ حسین. حسین, واہ واہ واہ. اور میں آپ سے شیئر کروں کہ میں اس وقت پریگننٹ بھی نہیں تھی, لیکن یہ 9 محرم کی بات ہے. 9 محرم کی بات ہے, میرے بچے پریگننٹ ہونے سے بھی پہلے کی, کہ میں صبح اٹھی اور میرے خواب میں آیا کہ جی اگر آپ کا بیٹا ہوتا ہے تو آپ اس کا نام حسین رکھنا. تو میرے ہسبینڈ اس وقت لاہور میں تھے. میں اٹھی, میں نے ان کو فون کیا, میں نے کہا میں نے ایسا خواب دیکھا ہے. تو میرے شام نے کہا کہ ہاں دیکھیں گے, جب بچہ ہوگا, بیٹا ہوا تو دیکھیں گے, اس وقت فیصلہ کریں گے. اچھا میں نے بھی یہ نہیں سوچا کہ میں زبردستی کروں گی کہ جی یہ نام رکھیں, کیونکہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نام بھاری ہے حسین. بالکل بھاری نام ہے. تو خیر میں نے کچھ نہیں کہا, لیکن جب پریگننٹ ہوئی پتہ چلا کہ بیٹا ہے, تو میں نے ایسے ہی ذکر کیا کہ میں نے کہا کہ مجھے میری خواہش ہے, اور میں نے خواب بھی دیکھا تھا کہ اس کا نام حسین رکھا جائے. تو میرے گھر والوں نے, مختلف سسرال والوں نے سوچا سلطان رکھ دیں, یہ رکھ دیں, وہ رکھ دیں, بہت سارے نام سوچے وغیرہ. لیکن ہوا یہ کہ جب میں 7 منتھس پریگننٹ تھی تو میری طبیعت بہت خراب ہو گئی اور مجھے بلیڈنگ ہونے لگی. تو میں ہاسپٹل پہنچ گئی. تو میرے ہسبینڈ اگین اس وقت لاہور میں تھے, والدین سے ملنے گئے ہوئے تھے. تو میں اکیلی تھی گھر پہ. میں یہ رات کے کوئی 1-1:30 بجا تھا, میں اسمبلی سے واپس آئی تھی, اور اس وقت بھی رمضان کا وقت تھا. میں اسمبلی سے واپس آئی, رات کو سوئی تو مجھے بلیڈنگ ہو گئی. تو میں اکیلی ہاسپٹل گئی, لیڈی ڈفرن ہاسپٹل. تو وہاں سے جب میں نے اپنے ہسبینڈ کو فون کیا تو وہاں سے, اب یہ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کے طریقہ کار ہوتے ہیں, وہاں سب نے رونا شروع کر دیا کہ اللہ حسین کو بچا لو. کسی نے نہیں سوچا تھا کہ یہ نام رکھیں گے, اور وہاں میرے ساس سسر رونے لگے, کہنے لگے اللہ میں حسین کو بچا لیں. وہاں سے یہ نام آ گیا. اور یہ 7 منتھ میں ہی ہوا؟ یہ 7 منتھ میں پیدا نہیں ہوا, وہ پھر بلیڈنگ رک گئی, میں ٹھیک ہو گئی. تو اس کے بعد پھر یہ کہ آٹومیٹکلی اس کا نام, میرے جب پیٹ میں تھا, جب وہ لاتے مارتا تھا تو میں اس کو کہتی تھی کہ ٹائیگر لاتے مار رہا ہے, ٹائیگر. ہاں میں نے کہا میں کسی کو فورس نہیں کروں گی کہ جی حسین رکھنا ہے یا کوئی نام رکھنا ہے, لیکن وہ ایسے ہی لب پہ چڑھا نام حسین کہ وہ نام حسین ہو گیا. میں ماشاء اللہ بہت مبارک ہوں. دیکھیے بات یہ کہ میں تو خود حیران تھا کہ ہشام کے گھر حسین کیسے پیدا ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہشام بن عبد الملک جو تھا وہ تو حسین کا بڑا دشمن تھا. تو میں نے کہا کہ یہ امیہ خاندان کے اندر حسین کی بات ہو رہی ہے, تو بھائی ظاہر ہے کہ حق گوئی اور سچائی کہنے والی ہماری بہن اس گھر میں جائے گی. پھر دیکھیں سبھی لوگوں نے, سسرال والوں نے کہا اللہ حسین کو بچا. یہ محبت ہوتی ہے, اس کا مطلب آپ کو بشارت صحیح ہوئی. میرا بڑا عقیدہ ہے, میں تو اہل بیت پہ بڑا عقیدہ رکھتی ہوں. میں بی بی زینب علیہ السلام کے روزے پہ 3 مرتبہ گئی. مجھے آپ کے عقائد اور سب, میں تو آپ کو جانتا ہوں, آپ بہت محبت کرتی ہیں, وہاں سے بہت عقیدہ ہے. آپ یہ دیکھیں نا کہ خواب میں آنا, آپ کو پتہ چلنا یہ بچے کا نام رکھنا. میں آپ کو بتاؤں, یہ ابھی تو میں تو ظاہر ہے کہ ابھی آیا ہی نہیں, کبھی آپ کے گھر کے ملا نہیں, لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں گا کہ یہ پھر ذہین بہت ہوگا, یہ فیصلے کرنے میں بھی بہت زبردست. آگے جب یہ آگے بڑھے گا ماشاءاللہ بہت سمجھدار ہے. جی ابھی بھی بہت سمجھدار ہے, حالانکہ ابھی 3 سال کا بھی نہیں ہو, لیکن بہت سمجھتا ہے. ایک دفعہ کوئی چیز اس کے سامنے کہہ دو نا, بس وہ سیکھ جاتا ہے. فوٹوگرافک میموری ہے, فوٹوگرافک میموری ہے ماشاءاللہ. تو ماشاء اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش خرم رہے. وقفہ لیتے ہیں, وقفے بعد حاضر ہوں گے, پھر باتیں بھی ہماری جاری ہیں. شرمیلا فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان کی ایک سلجھی ہوئی, ایک الجھی ہوئی نہیں ہے, اور لوگ الجھے ہوئے, سلجھی ہوئی, بہت محترم, بہت قابل احترام سیاستدان, اور بہت اچھے خاندان سے تعلق رکھتی ہیں. تشریف فرمائیں. ایک وقت کے بعد حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جاوید اعظم فاروقی صاحب بھی تشریف آ چکے ہیں, اور ہماری انتہائی قابل احترام خواتین کی جوئل گارڈنر سلمہ ظفر صاحب تشریف آ چکی ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. بالکل آج جوئل گارڈنر کا نام سنا ہے آپ نے؟
जूल गार्डनर का नाम सुना है? बस सही है। नहीं सुना है, बता ऐसे पूछ रहा हूँ है। ऐसा जबरदस्त बॉलर था वेस्ट इंडीज का, वो इतना लंबा था। मैं उससे एक मरतबा मिला था नेशनल स्टेडियम में, मैंने हाथ मिलाया तो मैं जब शक्ल देखी तो मुझे यहाँ तक दिखना पड़ा था, कैसे आप नहीं भाई, आपको तो वही हाइट लगेगी ना, यहाँ बात तो हम आपको तो वही याद रहेंगी। अच्छा ये बताए शर्मिला साहिबा की माशाल्लाह जो जिल्द है वो चमकदार है, रोशन है। वैसे तो ये खैर किसी और वजह से, और वजह ये कि ये अहले बैत से इश्क करती हैं, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करती हैं, तो वो चेहरे पे रौनक वाली। जी जी। वैसे ये क्या करती होंगी? आपका जीन भी, जेनेटिकली भी आपका माशाल्लाह, जेनेटिक भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज होता है। पेरेंट्स की वजह से एक अल्लाह ने एक रिफ्लेक्शन दी है फेस पे, फिर इंसान के अपने हाथ में होता है कि वो अपनी डाइट का क्या ख्याल कर रहा है, अपनी रूटीन का क्या ख्याल कर रहा है। मेरे ख्याल आप एक्सरसाइज वगैरह भी करती हैं? एक्सरसाइज नहीं करती डॉक्टर साहब, लेकिन मैं सोती हूँ दिल भर के। लैक ऑफ स्लीप तो आपके चेहरे पे आ जाती है ना। अगर परफेक्ट स्लीप कर रहे हैं आप, 7-8 घंटे ले रहे हैं और रिलैक्स, और छोटी स्लीप जो हमारे यहाँ जैसे कहते हैं वो पावर स्लीप जो कहलाती है, पावर नैप, हाँ वो पावर नैप जो होती है वो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा मैं आपको बताऊँ, इनकी जो वालिदा है उनसे मुझे क्यों मोहब्बत है, वो तो चले आप मोहब्बत वो करती हैं इस वजह से, वो मेरी अम्मी की तरह है। हमारी अम्मी क्या करती थी, हमारी अम्मी भी सियासतदान थी, बहुत काफ़ी उन्होंने पॉलिटिक्स में रही, और वो अगेंस्ट पीपल्स पार्टी रही, मुस्लिम लीग थी वो। अच्छा वो कभी एम में नहीं गई, वो कहते हमें नहीं जाना। तो ये हमारे अब्बा चले गए थे आखिर कुछ दिनों में, और एम को सही समझती नहीं थी। तो वो जब पॉलिटिक्स में थी तो हमारी अम्मी करती थी। तो जब मैंने उनको देखा ना, इनकी वालिदा को, मेरी अम्मी का उस ज़माने में इंतकाल हुए हुए 1 साल हुआ होगा। तो वैसे तो मिलते थे, छोटा था मैं, हमारे घर में आने जाना था, हम लोग एक दूसरे को नहीं जानते थे, हालांकि हम छोटे मिल चुके होंगे कभी। तो उस वक्त ये था कि इनकी अम्मी जब सुरमा लगाती है ना, तो एक छोटे से यहाँ पर मेरी अम्मी अभी तक लगाती हैं, मेरी अम्मी भी ऐसे बनाती, मेरी अम्मी भी ऐसे बनाती थी। जब मैं अम्मी से कहते थे अम्मी आप ऐसा क्यों करती हैं, कहेंगे मुझे बड़ी बड़ी आंखें दी अल्लाह ने, जो मैं उसको बनाया। मैं कहती अम्मी, मोहब्बत आ जाती थी। मैंने कहा माँ माँ होती है, अपने तरीक़ेकार होती है। तो आपकी अम्मी को भी जब मैं देखता था, मैंने कहा नहीं अम्मी की तरह है हमारी बिल्कुल। मेरी वाइफ की बड़ी दोस्ती है आपकी मदर से, फरा है, तो उनकी बड़ी दोस्ती, बड़ी सोशल है वो। जी जी हाँ, बहुत कुछ भी नहीं है, खुश मिजाज, अभी तक चेहरे पे रौनक उनके माशाल्लाह। मगर ये कुछ भी सोशल नहीं है। नहीं मैं तो मुझे ज्यादा शौक है घर में रहने का है। हाँ मैं घर जाती हूँ, वो कह रही है ना नींद पूरी लेती हूँ मैं, लेकिन हाँ मैं आजकल आप यकीन करें कि 10:30 बजे मैं सो जाती हूँ रात को। सो जाती है शर्मिला फारूकी 10:30 बजे सो जाती है? नॉर्मल रूटीन में मैं 11 साढ़े 11 बजे सो जाती हूँ, लेकिन रमजान में 10:30 बजे, मैक्सिमम 11 बजे। मेरा बेटा मेरे पास सोता है लेकिन मैं सो जाती हूँ। लेकिन उठती कब है? 9 साढ़े 9। अच्छा ये बताए, एक जमाना था आपने टेलीविजन में बड़ा इंटरेस्ट लिया, ड्रामों में भी आई। जब मैं स्कूल में थी डॉक्टर साहब, हाँ स्कूल में तो मुझे बड़ा, क्योंकि स्कूल में हमें बड़ा ड्रामेटिक सिखाए गए थे, म्यूजिक ये वो, तो बड़ा आर्ट से बड़ा लगाव पैदा किया। कॉन्वेंट में थी मैं, जीसस एंड मैरी में। जी जी। तो फिर जब मैं स्कूल में थी तो मुझे बड़ा शौक है कि मैं ड्रामा करूं। करा भी था। एक ड्रामा मैंने किया। अब दिल नहीं जाता करने का? नहीं मेरे बस अब मैं कर रहा हूँ ड्रामा, मेरे बस अभी मैं कर रहा हूँ। जिंदगी खुद एक ड्रामा। आपको पता है मैं खुद मैं ड्रामा कर रहा हूँ, मेरा ड्रामा आ रहा है, बस करो ना। अच्छा हाँ, आपने तो किया नहीं, मैं कर रहा हूँ। आप क्या अपनी जिंदगी पे बना रहे हैं? नहीं मेरी जिंदगी पे हम जिंदगी पे दोनों मिलके बनाएंगे। आप एक मेमोयर तो लिखे ना अपना। नहीं जिंदगी पे दोनों मिलके बनाएंगे, दोनों मिलके बनाएंगे। क्योंकि मैं आपको फिर लेके आऊंगा एक्टिंग में, बहुत अच्छा हो गया आपको किए हुए। मैंने जब की तो मुझे इतना अच्छा लगा, इधर भी एक सुकून मिलता है। अब तो बड़े अच्छे हालात हो गए। जब मैंने किया था 96 की बात है, पीटीवी का जमाना था, पहली प्राइवेट प्रोडक्शन थी, बड़े हिकअप से बहुत चीजें। अब तो इट्स बिकम एन इंडस्ट्री, अब तो कमाल चीजें आप ड्रामे देखिए। अब आप मुझ पे लगाएं सरमाया और हम बनाते हैं दोनों एक फिल्म। और उसका नाम होगा कि मैं पीटीआई में क्यों गया। ये नाम बनाए कि हम क्यों गए, और एक सवाल है। और डॉक्टर साहब उसमें कोरियोग्राफर भी आप होंगे। वो भी मजा है, वो उसके बगैर हो नहीं सकता वो भी, और उसके साथ जमीन पर लेटने में काफी वो सारी चीजें करनी पड़ती। वैसे देखें, मैं एक चीज कहती हूँ, लोग तनकीद भी करते हैं, सब करते हैं, मैं कहती हूँ कि देखिए इतने मुश्किल हालात में अगर आपके चेहरे पे कोई मुस्कुराहट ला रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। आपको पता है घर में कोई नहीं आपको हंसा सकता। शर्मिला घर में हर आदमी परेशान बैठा है, रोजगार नहीं परेशान। मैं आपको बता रहा हूँ, फिर भी सिंध बहुत अच्छा है,
سندھ اس وقت بہت اچھی پوزیشن میں. آپ پنجاب اور دیگر صوبے دیکھ لیں, وہاں بہت پریشان ہیں. اگر وہ تھوڑا ہنس دیتے ہیں, تھوڑا سا ان کی چہرے مسکراہٹ رہے, کوئی اپنا مذاق اڑوا کے کسی کو ہنسائے, یہ بہت بڑی بات ہے. میں ایک پولیٹیشین ہوں, میرا ایک نام ہے, میں نعت بھی پڑھتا ہوں, میں کیوں اپنا مذاق اڑواؤں؟ اڑواتا ہے اس لیے ہوں کوئی ہنس دے, اس کی چہرے مسکراہٹ رہے. بہت بہت شکریہ شرمیلا, آپ تشریف لائیں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے. حسین کو بہت اللہ آباد رکھے, اور ہشام بھائی کو اللہ صحت دے, تندرستی دے, آپ کے گھر میں اسی طرح خوشیاں رہیں. امی کو خاص طور پہ میرا بہت سارا سلام, اور ہمارا ٹکراؤ کسی نہ کسی سیاسی پروگرام میں ہوگا پھر انشاءاللہ. آئیے میں چھوڑتا ہوں, بہت بہت شکریہ. آج تصویر کھینچ لو یہیں پر. جی جی. محترمہ شرمیلا فاروقی صاحبہ کو ہم رخصت کر رہے ہیں. پاکستان